जनरल मुशर्रफ के दौर में 1-2 साल जो तरक्की हुई थी, वो हम वॉर ऑन टेरर में उनके साथ मिले हुए थे, तब भी डॉलर आ रहे थे। ये बाहर से डॉलर्स आने के बगैर मुल्क में 6% औसत हमारी जो इकोनॉमिक ग्रोथ हुई, और ये एक शोबे में नहीं हुई। ज़राई जो हमने चेंजेस किए, जो इंसेंटिव्स दिए, 4.5%, 17 साल के बाद हमारी ज़राई ग्रोथ हुई। हमारी जो लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग थी, जो असल नौकरियां हैं, वो 17 साल के बाद वो इतनी तेजी से बढ़ रही थी, 10.4% पे। मजा आया। तो जो इंडस्ट्री भी बढ़ रही थी, हमारी ज़राअत भी, जो प्रोडक्शन सेंटर से बढ़ रहे थे, पहली दफ़ा जोर लगाया था हमने आईटी के ऊपर, टेक्नोलॉजी के ऊपर, जो 75% उसकी एक्सपोर्ट्स बढ़ गई थी, और आगे उन्होंने और आगे जा रहा था। बैरून मुल्क से ओवरसीज पाकिस्तानी पैसा भेज रहे थे। रोशन डिजिटल अकाउंट में $5 अरब आ चुका था, और 1.5 साल के अंदर, और तेजी से बढ़ रहा था। यानी बैरून मुल्क पाकिस्तानी का पैसा आना शुरू हो गया था। बड़े प्रोजेक्ट्स थे हमारे, जिस तरह वो रावी सिटी, ये इस तरह के बड़े प्रोजेक्ट्स में ओवरसीज पाकिस्तानी का हमने पैसा लेके आना था, क्योंकि अभी तो सिर्फ घरों में घर लेते हैं ना, वो ज़्यादा से ज़्यादा रियल एस्टेट में। लेकिन असल जो पैसा, जब आप पूरा शहर बना रहे हैं, उसमें असल पैसा आना था, डॉलर्स आने थे पाकिस्तान में। और जो अगर ये सिंध हुकूमत ना हमारा वो प्रोजेक्ट बंडल आइलैंड का ख़त्म करती, बड़े बड़े अरबों डॉलर की वहाँ इन्वेस्टर्स तैयार थे आने के लिए, तो पाकिस्तान में डॉलर्स भी आ रहे थे। इतने ज़्यादा, जो आप बड़े बड़े बिजनेसमैन से पूछे कभी इतने उनके नफ़े हुए हैं, बिजनेसेस बढ़ रही थी। तो मुल्क जब तरक्की कर रहा था, उसको जब अब यहाँ पहुँचाया है, और इन लोगों ने आके आज तबाही के किनारे पे खड़ा कर दिया है, ना बाहर से इन्वेस्टमेंट आ रही है, ना कोई पैसा आ रहा है, ना बाहर से किसी को एतमाद है, ना अंदर से, तो क्या इनको ही अब आगे ले जाके मुल्क ठीक करना है? तो मेरा सवाल 2 और हैं कि मुल्क तो तब ठीक होगा जब रूल ऑफ लॉ होगा। जब तक मुल्क में कानून की हुक्मरानी नहीं आती, कभी भी इस मुल्क के अंदर खुशहाली नहीं आएगी, इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी। तो ये तो हम दूसरी तरफ चले गए हैं। हमारी अदलिया ने एक बड़ा एक पहले हमेशा इक़्तिदार के साथ चलती थी। एक सजाद अली शाह चीफ जस्टिस ने कोशिश की, उनके ऊपर पूरा नवाज शरीफ का माफिया ने पूरा उनको डंडों से अटैक करके तो उनको फारग कर दिया, पैसे चला के। उसके बाद हमारी अदलिया कभी आज़ाद नहीं थी, यानी कोशिश भी नहीं की। पहली दफ़ा 2007 में वकला की मूवमेंट शुरू हुई, चीफ जस्टिस के साथ वकला खड़े हुए, आहिस्ता आहिस्ता कौम खड़ी हुई, और पहली दफ़ा पाकिस्तान में उम्मीद हुई कि हमारी अदलिया आज़ाद हो रही है। और अदलिया ने अच्छे फैसले किए, लोगों को इत्मीनान आना शुरू हुआ आहिस्ता आहिस्ता अदलिया में। वो सारा कुछ आज तबाही के किनारे पे फिर से पहुंच गया। आज अदलिया सहम गई है, उनको डराया धमकाया जा रहा है, जजेस को टेलीफोन्स कॉल जा रही हैं, उनके ऊपर टेपें दिखाई जा रही हैं ब्लैकमेल के लिए, या आपके टेपें हैं या आपके ऊपर ये कोई केसेस बनाए हुए हैं। वो घबराए, सहमे हुए हैं। जो जजेस का हमने हालात देखे हैं, वो इस मुश्किल हालात में भी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि कानून के साथ चले, लेकिन उनके ऊपर वो प्रेशर डाला जा रहा है कि वो काम करें जो कि सारा वक्त हमारी अदलिया करती है, ताकतवर के साथ चले जाए। और फिर मीडिया को जिस तरह इन्होंने मीडिया का मुंह बंद किया है, और जिस तरह की धमकी दी गई है, और मैं आज ये पूछना चाहता हूँ, वो बड़े बड़े लोग जो हमारे दौर पे कहते थे कि जी मीडिया की आज़ादी के ऊपर हम कोशिश कर रहे हैं वो आज़ादी वापस लेने के लिए, मैं आज उनसे पूछता हूँ कि आज वो किधर चले गए हैं? आज क्यों नहीं आप बोल रहे? आज तो आपके ऊपर वो मीडिया के ऊपर किया, ये मार्शल लॉज के अंदर भी नहीं ऐसा था। मुशर्रफ के मार्शल लॉ में बिल्कुल इस तरह की पाबंदियां नहीं लगी थी। आप देख लें मुशर्रफ का मार्शल लॉ, यानी मैं ऑपोजिशन में था, हमें पूरी मौका मिलता था बोलने का। आज तो नाम भी नहीं इमरान खान का कोई ले सकता, तहरीक इंसाफ का कोई नुमाइंदा भी नहीं जा सकता। तो किधर की मीडिया की आज़ादी? और जमहूरियत तो होती है, जमहूरियत के पिलर क्या होते हैं? सबसे पहले फंडामेंटल राइट्स प्रोटेक्ट करती हैं अदालतें। जो हमारे शहरियों के फंडामेंटल राइट है पुरअमन एहतजाज करने का, वो ख़त्म हो गया। एक पॉलिटिकल पार्टी की अपने
جو ایکٹیویٹیز کرنے کے لیے جو اپنی جلسے کرتے ہیں، جلوس کرتے ہیں، وہ سب ختم ہو گئے ہیں. ایک پوری جو پارٹی 60 سے 70% پاکستان میں سب سے بڑی پارٹی ہے، اس کو بند کیا جا رہا ہے. اس کا مطلب جمہوریت ختم کی جا رہی ہے. عدالتوں کو دبایا جا رہا ہے. سپریم کورٹ کو تقسیم کیا ہوا ہے اور ان کو کمزور کیا گیا ہے. ان کے اوپر پریشر ڈالا ہوا ہے کہ وہ فیصلے نہ کریں، جمہوریت کے ساتھ نہ کھڑے ہوں. اور میڈیا کا وہ منہ بند کر دیا جو کہ پھر اس کے بغیر تو جمہوریت چلتی نہیں آزاد میڈیا کے. تو آزادی رائے بھی ختم ہو گئی ہے. تو اب رہ کیا گیا ہے؟ اب رہ گیا ہے یہ کہ یا ہم چپ کر کے یہ طاقت کی حکمرانی مان لیں اور اب جائیں اسی جو پہلے پاکستان پہلے جو ڈارک ایجز میں کہتا ہوں، جو ہمارے برے وقت تھے کہ جدھر ہم دنیا کے اندر ہمارا مذاق اڑتا تھا کہ جناب پاکستان میں تو ملٹری ڈکٹیٹرشپ، یہاں تو آزادی نہیں، جمہوریت. بار بار ہندوستان سارے فورمز پہ کہتا تھا کہ پاکستان میں جمہوریت ہی نہیں، ہم بات کس سے کریں. اور آج واپس اسی دور کی طرف جا رہے ہیں. یعنی جمہوریت کو جو تباہی کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اس کا مطلب آزادی جا رہی ہے. حقیقی جمہوریت وہ ہوتی ہے، وہی حقیقی آزادی دیتی ہے، کیونکہ وہ آپ کے بنیادی حقوق کی حفاظت کرتی ہے، وہ انصاف دیتی ہے. طاقتور سے آپ کا نظام، آپ کا آئین آپ کو تحفظ دیتا ہے، لوگوں کو آزاد کر دیتا ہے. تو یہ تو پھر وہ واپس چلے گئے ہیں وہاں. یہاں تو کوئی آزادی نہیں ہے اب. یہاں تو ہر قسم کی آزادی پہ پابندی لگ گئی ہے. تو یہ آزادی کے اوپر پابندی نہیں لگی، یہ ملک کے فیوچر کے اوپر پابندی لگ گئی ہے. ملک اس دلدل میں سے نکلا گا کیسے؟ مجھے یہ بتائیں کہ ان کے پاس اب کیا فارمولا ہے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں کیا فارمولا ہے. ایک ہی فارمولا ہے کہ پاکستان کے اندر رول آف لاء قائم کریں. اس ملک کے اندر جب تک لوگوں کو، انویسٹرز کو، جو باہر سرمایہ کار ہیں، جو سب سے بڑی آپ کی طاقت اوورسیز پاکستانی ہیں، جب تک ان کو اعتماد نہیں ہوگا پاکستان کے جسٹس سسٹم پہ، انویسٹمنٹ نہیں آنے لگی اور سرمایہ کاری نہیں آئے گی، تو ہم تو ایسے کر کے بھیک مانگ کے کھڑے ہوں گے کہ کہیں سے کوئی ہمارا دوست ملک ہمیں پیسے ڈالرز دے دے. تو اصل تو ڈالرز آنے ہیں سرمایہ کاری سے. وہ تب آئیں گے جب ان کو اعتماد ہو پاکستان کے جسٹس سسٹم پہ. تو جب گورنمنٹ سپریم کورٹ اور آئین کے مطابق جو فیصلہ کرتا ہے کہ الیکشن ہونے ہیں 14 مئی کو، گورنمنٹ وہی نہیں مانتی، دھمکیاں دیتی ہے چیف جسٹس کو، اوپنلی کہتی ہے کہ ہم تمہارے فیصلے نہیں مانیں گے. تو اس ملک کے اندر کون اس ملک کے انصاف کے نظام کے اوپر اعتماد کرے گا؟ اور جو سرمایہ کار ہوتا ہے، جس نے محنت سے اپنا سرمایہ جمع کیا ہوتا ہے، وہ بہت گھبراتا ہے، بڑی جلدی گھبرا جاتا ہے. اس کو جب تک اعتماد نہیں ہوتا کہ میرا سرمایہ کو ایک ملک کا انصاف کا نظام تحفظ دے گا، میں جب بزنس کروں گا تو میرے پاس اگر فراڈ ہوا تو میرے پاس ایک جسٹس سسٹم ہے، وہ پروٹیکٹ کرے گا مجھے، وہ انویسٹمنٹ نہیں کرتا. الائن دبئی کے اندر، یو اے میں، ابھی مجھے وہاں سے خبر آئی کہ پچھلے 8 مہینے کے اندر پاکستانیوں نے الائن میں اتنی انویسٹمنٹ کی ہے جو کہ انہوں نے 10 سال میں پاکستانیوں نے نہیں وہاں کی تھی. تو پاکستان کا تو سرمایہ باہر جا رہا ہے، باہر سے چھوڑیں کہ سرمایہ پاکستان آنا ہے. لوگوں کو تو امید کھو بیٹھے ہیں، وہ اپنا سرمایہ بھی بھیج رہے ہیں. اور جو ہمارا ہیومن کیپٹل ہے، یعنی جو ہمارے پروفیشنز ہیں جن کو باہر نوکریاں مل سکتی ہیں، وہ چھوڑ چھوڑ کے جا رہے ہیں. تو آگے تو ہمارا امید ہی ختم ہو گئی ہے. تو یہ اگر سارا پلان ہے کہ کسی طرح یہ سب کچھ ہو رہا ہے تحریک انصاف کو ختم کرنے کے لیے، تو اس کے بعد آگے تو پلان بتائیں کہ ختم کر کے پھر کیا کرنا ہے. تو وہ تو کوئی نظر ہی نہیں آ رہا. انہوں تو کوئی روڈ میپ ہے نہ ان کے پاس تو ہوتا تو اب تک یہ ٹھیک کر چکے ہوتے ہیں ملک کو. تو یہ تو کسی کے نہ اسٹیبلشمنٹ کے پاس کوئی روڈ میپ ہے. تو یہ تو ہمیں اندھیرے میں لے کے جا رہے ہیں. اس لیے میں صرف اپنی قوم کو آج یہ کہنا چاہتا تھا کہ دیکھیں، 2 راستے ہیں. فیصلہ ہم نے کرنا ہے کہ کیا ہم نے یہ ایک جنگل کے قانون کی طرف جانا ہے اور تباہی کی طرف اور اندھیرے کی طرف، یا ہم نے ساری قوم نے جد و جہد کرنی ہے آزادی کی طرف، رول آف لاء کی طرف، کانسٹیٹیوشن کی طرف، حقیقی جمہوریت کی طرف اور خوشحالی کی طرف. یہ 2 راستے اب آ گئے. اور میں یہ امید رکھتا ہوں کہ جس طرح میں کھڑا ہوں اور اینڈ تک، جب تک زندہ ہوں، کھڑا رہوں گا،
آپ نے بھی اس ملک کی حقیقی آزادی کے لیے کھڑے رہنا ہے. شکریہ.